बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टी वी में आपको खुश आमदीद। आज 16 जून 2026 बरोज़ मंगल सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की खबरें हासिल करना चाहते हैं, आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। रियाद एयरलाइन ने जद्दा के लिए डोमेस्टिक फ़्लाइट्स का आगाज़ कर दिया। सऊदी अरब की नई एयरलाइन रियाद एयरलाइन ने जद्दा के किंग अब्दुल अजीज़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर अपने डोमेस्टिक ऑपरेशन का बाकायदा आगाज़ कर दिया है। वज़ीर हज और उम्रा डॉक्टर तौफीक अल रबिया, सऊदी सिविल एविएशन अथॉरिटी के सरबराह अब्दुल अजीज़ अल दायलीज, जद्दा एयरपोर्ट कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के चेयरमैन और CEO समेत कई ओहदेदार खैर मकदम के लिए मौजूद थे। SP के मुताबिक पहली परवाज़ जब जद्दा एयरपोर्ट पहुंची तो वाटर कैनन से खैर मकदम किया गया। ये संग मील रियाद एयरलाइन के नेटवर्क की तोसी में एक अहम कदम है। पहली डोमेस्टिक फ़्लाइट रियाद के किंग खालिद इंटरनेशनल एयरपोर्ट से सुबह 9 बजकर रवाना हुई और 10 बजकर 50 मिनट पर जद्दा के किंग अब्दुल अजीज़ एयरपोर्ट पर पहुंची। रियाद एयरलाइन जद्दा के लिए 14 जून से रोज़ाना 2 परवाज़ें चला रही है। 18 जून से रोज़ाना जो परवाज़ों की तादाद है वो बढ़ाकर 3 जबकि 2 जुलाई से 4 कर दी जाएगी। इससे पहले रियाद एयरलाइन की पहली कमर्शियल फ़्लाइट रियाद के किंग खालिद इंटरनेशनल एयरपोर्ट से लंदन के हेथरो एयरपोर्ट के लिए रवाना हुई थी। पहले बाकायदा परवाज़ बोइंग 7879 जो ड्रीम लाइन तैयारे हैं उसके ज़रिए शुरू की गई। ये एयरलाइन के अमली आगाज़ का एक अहम मरहला है और इसे सऊदी अरब के कई आलमी हवाबाजी के मरकज़ बनने की जानब एक अहम पेशरफ्त वो तस्वुर किया जा रहा है। सऊदी अरब जाने की कोशिश नाकाम। जाली ड्राइविंग लाइसेंस पर पाकिस्तान में मुसाफिर को ऑफलोड कर दिया गया। FIA पाकिस्तान ने जिन्ना इंटरनेशनल एयरपोर्ट कराची पर बड़ी कार्रवाई करते हुए जाली ड्राइविंग लाइसेंस के शुबे में सऊदी अरब जाने वाले एक मुसाफिर को ऑफलोड कर दिया। तर्जमान FIA के मुताबिक मुसाफिर वर्क वीज़ा और प्रोटेक्टर क्लियरेंस के साथ बतौर ड्राइवर सऊदी अरब रवाना हो रहा था। इमिग्रेशन जांच के दौरान पेश किया गया जो ड्राइविंग लाइसेंस है वो मशकूक पाया गया। तर्जमान के मुताबिक लाइसेंस पर दर्ज शनाख्ती कार्ड नंबर मुसाफिर के असल शनाख्ती कार्ड से मुताबिकत नहीं रखता था, क्योंकि QR कोड स्कैन करने पर किसी दूसरे शख्स की मालूमात सामने आई, जिससे डॉक्यूमेंट के जाली होने का शुबा मज़ीद मजबूत हो गया। इब्तदाई तफ्तीश में मुसाफिर ने इंकशाफ किया कि उसने कभी से सरकारी लाइसेंस से दफ्तर से रजू नहीं किया और मज़कूरा लाइसेंस रावलपिंडी के एजेंट के ज़रिए मुआवजे के एवज़ हासिल किया था। मुसाफिर के मुताबिक सऊदी अरब का वर्क वीज़ा एक दूसरे एजेंट के ज़रिए हासिल किया गया, जबकि प्रोटेक्टर क्लियरेंस एक ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर के ज़रिए मुकम्मल की गई। FIA ने जाली डॉक्यूमेंट के इस्तेमाल और मशकूक हालात के पेश नज़र मुसाफिर को सफ़र से रोक दिया गया है, जबकि मज़ीद तहकीकात और कानूनी कार्रवाई के लिए जो मुकदमा है वो FIA ह्यूमन ट्रैफिकिंग सर्कल है वो उसके सपुर्द कर दिया गया। तर्जमान FIA ने शहरियों को बैरून मुल्क रोज़गार के हसूल के लिए सिर्फ कानूनी और मुस्तनद ज़राए इख्तियार करने की हदायत की है। फीफा वर्ल्ड कप 2026 अपने ज़ोर शोर से जारी है। सऊदी टीम यूरुग्वे के खिलाफ पुरएतमाद है। फीफा वर्ल्ड कप 2026 के ग्रुप H में अपने इफ्तिताही मैच से पहले सऊदी अरब की कौमी फुटबॉल टीम के खिलाड़ियों ने 2 मरतबा की आलमी चैंपियन यूरुग्वे के लिए एहतराम का इजहार करते हुए अपनी तैयारियों और मजबूत कारकर्दगी के अज़म का ऐलान किया है। सऊदी प्रेस एजेंसी SP के मुताबिक सऊदी टीम के फॉरवर्ड प्लेयर फ़रास अल बरिकान ने कहा कि टीम ने मेगा इवेंट के लिए बेहतर अंदाज में तैयारी की है। उनके मुताबिक हालिया दोस्ताना मैचेस ने कोच जॉर्जूस डोनस की हिकमत अमली और मंसूबों को मौसर अंदाज में मैदान में आजमाने का मौका फराहम किया। कौमी टीम के गोलकीपर मोहम्मद अल अवैस ने कहा, टीम की पूरी तवज्जो अपनी कारकर्दगी पर वो मरकूज़ है। उनका कहना था, हम एक मजबूत और टाइटल के मजबूत उम्मीदवार हरीफ के खिलाफ खेलने जा रहे हैं, लेकिन हम मुकम्मल तौर पर तैयार और पुरएतमाद हैं। सऊदी टीम अब वर्ल्ड कप के आगाज़ पर यूरुग्वे के खिलाफ मुस्बत नताइज के लिए पुरअज़म दिखाई दे रही है। रेड सी म्यूज़ियम ने द सिंकन ट्रेजर नुमाइश 15 अगस्त तक बढ़ा दी। जद्दा के तारीखी इलाके में वाक़ रेड सी म्यूज़ियम अपनी आरती नुमाइश द सिंकन ट्रेजर द मैरीटाइम हेरिटेज ऑफ द रेड सी को 15 अगस्त 2026 तक तोसी देकर अपने सकाफती और तालीमी ऑफर्स को मजबूत कर रहा है। SP के मुताबिक ये आरजी नुमाइश बाबुल बनत में जारी है, जो एक जामे तालीमी और बसरी तजर्बा फराहम करती है और सऊदी अरब के साहलों के करीब समुंदर की तह में तारीखी दरियाफ्तों को उजागर करती है। यह नुमाइश बहरा अहमर को एक अहम सकाफती और तहजीबी राहदारी के तौर पर दोबारा मुतारिफ करवा रही है। मस्जिद हरम के बैरूनी सहनों में मुफ्त लॉकर्स की सहूलत 24 घंटे दस्तयाब।
ادارہ امور حرمین شرفین کی انتظامیہ کی جانب سے زائرین کو فراہم کی جانے والی خدمات میں مفت لاکر سسٹم کی سہولت کا اضافہ کر دیا گیا۔ مسجد الحرم کے بیرونی صحنوں میں انتظامیہ نے جو لاکرز مہیا کیے ہیں وہ 24 گھنٹے دستیاب ہیں۔ انتظامیہ نے ابتدائی طور پر مسجد الحرم کے بیرونی صحنوں میں 3 مقامات پر لاکرز کی سہولت فراہم کی ہے۔ مغربی جانب کے صحن میں وضو خانہ نمبر 6، جبکہ دوسرا لاکر شارع اجیاد میں وضو خانہ نمبر 2 اور تیسرا لاکر مشرقی جانب مکہ مکرمہ کتب خانے کے ساتھ قائم کیا گیا ہے۔ حرمین انتظامیہ کے مطابق لاکرز میں سامان رکھنے کی کوئی فیس نہیں ہے۔ یہ سہولت زائرین کے لیے مفت فراہم کی جاتی ہے۔ واضح ہے ادارہ امور حرمین شرفین کی جانب سے زائرین حرم کے لیے مختلف نوعیت کی سہولیات فراہم کی جاتی ہیں تاکہ زائرین آرام سے اپنا زیادہ سے زیادہ وقت عبادت میں گزار سکیں۔ مفت لاکر سسٹم کی سہولت بھی اسی اقدام کے سلسلے میں شروع کی گئی ہے۔ سعودی عرب میں حکومت کی جانب سے ستمبر تک دھوپ میں کام کرنے پر پابندی کا آغاز کر دیا گیا۔ سعودی عرب میں پرائیویٹ شعبے کے تمام اداروں کے لیے دھوپ میں کام کرنے پر پابندی کے فیصلے کا نفاذ کر دیا گیا۔ یہ پابندی 15 ستمبر 2026 سے لے کر دوپہر 12 بجے سے 3 بجے کے درمیان نافذ رہے گی اور ستمبر تک جاری رہے گی۔ دھوپ میں کام کرنے کی پابندی کا یہ اقدام کارکنوں کی صحت کو محفوظ بناتا ہے۔ شدید گرمی کے اوقات میں براہ راست دھوپ میں رہنے سے پیدا ہونے والے جو صحت کے خطرات ہیں اس کو محدود کرے گا۔ اس طرح یہ پیشہ ورانہ صحت اور حفاظت کے تقاضوں کے مطابق ایک محفوظ اور صحت مند کام کا ماحول فراہم کرتا ہے۔ سعودی وزارت افرادی قوت نے واضح کیا کہ گزشتہ سالوں میں اس فیصلے کے نفاذ ہے اس کے مثبت نتائج سامنے آئے ہیں، جس سے پرائیویٹ شعبے کے اداروں میں آگاہی اور تعمیل کی سطح میں اضافہ ہوا۔ سن 2025 میں اس فیصلے پر عمل درآمد کی شرح 94% رہی، جو کہ احتیاطی اقدامات اس کی اہمیت کے بارے میں کفیلوں اور کارکنوں کی صحت کو ظاہر کرتی ہے۔ اس سلسلے میں وزارت نے کفیلوں پر زور دیا ہے کہ وہ فیصلے کے مطابق کام کے اوقات کو منظم کریں اور کام کی جگہوں پر ضروری اقدامات کریں، جن میں پینے کے پانی کی فراہمی، مناسب آرامگاہ، چھاؤں والے مقامات اور پرسنل حفاظتی سامان شامل ہے۔ ساتھ ہی کارکنوں کو شدید گرمی سے پیدا ہونے والی تھکن کے خطرات اور اس سے بچاؤ کے طریقے سے بھی آگاہ کیا جائے۔ ایران امریکہ جنگ بندی اور خطے کی تازہ ترین صورتحال جانیے۔ دنیا بھر کے جہاز اپنی سرگرمیاں شروع کریں، تیل کی سپلائی بحال ہونے کا وقت آ گیا۔ امریکی صدر قومی مفادات کے تحفظ پر غداری کے الزامات افسوسناک ہیں۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان امریکہ معاہدہ عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتیں گر گئی۔ ایران کو $300 ارب کے تعمیراتی فنڈ کچھ شرائط کے ساتھ خلیجی ممالک کی جانب سے دیے جا سکتے ہیں۔ امریکی نائب صدر جے ڈی وینس نے کہا ہے کہ ایران کو تعمیرات کی مد میں $300 ارب کچھ شرائط کے ساتھ مل سکتے ہیں اور یہ تعمیراتی فنڈ خلیجی اتحادی ممالک کی جانب سے دیا جائے گا۔ امریکی نائب صدر نے کہا کہ ایران ذمہ داریوں اور وعدوں کی پاسداری کرے تو اس فنڈ سے فائدہ اٹھا سکتا ہے۔ ایران کو $24 ارب کے منجمد اثاثے جاری کرنا معاہدے کے مسودے میں شامل نہیں ہے۔ امریکی فوج نے اعلان کیا ہے کہ ایران کے بندرگاہوں پر عائد بحری ناکہ بندی 19 جون کو معاہدے پر دستخط ہونے تک برقرار رہے گی۔ امریکی فوج کی جانب سے جاری کیے گئے ہدایت نامے کے مطابق ایران کی بندرگاہوں کی جانب آنے اور جانے والی تمام بحری آمد و رفت پر پابندی عائد رہے گی۔ امریکی حکام نے جہازوں کو خبردار کیا ہے کہ واضح ہدایات جاری ہونے تک ناکہ بندی کو عبور کرنے کی کوشش نہ کریں اور امریکہ ایران مفاہمتی یادداشت کا اطلاق لبنان پر بھی ہونا چاہیے، کہنا ہے جرمن چانسلر کا۔ امریکی صدر ٹرمپ سوئٹزرلینڈ کے شہر جنیوا پہنچ گئے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سوئٹزرلینڈ کے شہر جنیوا پہنچے ہیں۔ صدر ٹرمپ G7 سربراہی اجلاس میں شرکت کے لیے جنیوا سے فرانس جائیں گے۔ امریکی صدر ٹرمپ نے اپنے بیان میں کہا کہ بحری جہازوں نے آبنۂ ہرمز عبور کرنا شروع کر دیا ہے۔ کئی بحری جہازوں پر تیل لدا ہوا ہے۔ ٹرمپ نے مزید کہا کہ آبنۂ ہرمز عبور کرنے والے بحری جہاز جنوب کے محفوظ علاقے کی جانب رواں ہیں۔ جہازوں کے سفر کے لیے دیگر راستے بھی موجود ہیں۔ آبنۂ ہرمز جلد بغیر ٹول فیس کے کھلنے کی توقع ہے۔ امریکہ کے نائب صدر جے ڈی وینس نے کہا کہ ایران کے ساتھ جنگ کے خاتمے اور آبنۂ ہرمز کو دوبارہ کھولنے سے متعلق معاہدے کا متن رواں ہفتے جاری ہونے کی امید ہے، جبکہ معاہدے کی تفصیلات اس پر مزید مذاکرات جاری رہیں گے۔ CNBC کو دیے گئے انٹرویو میں جے ڈی وینس نے کہا تھا کہ امریکہ کو توقع ہے کہ یہ اہم آبی گزرگاہ ہے طویل مدت کے لیے بغیر کسی فیس ہے اس کے کھلی رہے گی۔ ان کا کہنا تھا کہ آبنۂ ہرمز وہ طویل عرصے کے لیے بغیر فیس کے کھولی جائے گی، تاہم اس حوالے سے اہم تکنیکی نکات پر بات چیت جاری ہے اور ہم مل کر اس کا حل نکالیں گے۔
فرانسیسی صدر نے ایران کو آبِ ہرمز پر ٹول ٹیکس عائد کرنے کے حوالے سے خبردار کر دیا۔ دوسری طرف لبنان میں قبضہ کیے گئے علاقوں سے دستبردار نہیں ہوں گے، کہنا ہے اسرائیلی وزیر دفاع کا۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ اب مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارے شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔